अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी देहाती बीवी बड़ी ही जाहिल थी, मुझे उसे देखकर गुस्सा आता। एक दिन उसे छोड़कर शहर आ गया। यहाँ आकर अपनी पसंद से एक शहरी लड़की से शादी कर ली। कई साल बाद माँ बाप का हाल पूछने गांव आया तो अपने आलीशान घर को देखकर हैरान रह गया। जैसे ही अंदर गया तो घर में लोगों का रश देखकर परेशान हो गया। लेकिन मेरी नजर जब अपनी पहली बीवी पर पड़ी तो होश उड़ गए, क्योंकि वो तो एक बड़ी। मेरा नाम मोहम्मद जब्बार है। मेरी उम्र सिर्फ 24 साल थी। सुबह का वक्त था, मौसम ठंडा था, आसमान पर हल्की सी सफेदी छा रही थी, लेकिन सूरज अभी तलू नहीं हुआ था। मुर्गे की आवाज 4 बजे से मुसलसल सुनाई दे रही थी, जैसे वो बार बार मुझे जगा रहा हो। मेरे सर के ऊपर तकिया रखा हुआ था। मैं इस आवाज से बचने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इर्द गिर्द की आवाजें कानों में ऐसे गूंज रही थीं जैसे दीवारों में छुपी चीखें हों। एक तरफ से एक औरत की आवाज आई। वो जोर जोर से कह रही थी, मेरी शलवार का नाड़ा कहाँ गया। कोई कपड़े तह कर रहा था, कोई बर्तनों की खनक में मसरूफ था। कुछ देर बाद अचानक मेरे बहुत से करीब चूड़ियों की खनक सुनाई दी, जैसे किसी ने मेरे बिल्कुल कान के करीब चूड़ियां हिला दी। मैंने हैरत से आंखें खोली तो देखा मेरे सामने एक लड़की खड़ी थी। हाथ में मिठाई की प्याली थी, सुर्ख रंग की शोख कपड़े पहने हुए थे, चेहरे पर मोटी लिपस्टिक लगी हुई थी, हाथों और पैरों पर मेहंदी लगी हुई थी, नाखूनों पर गहरी लाल पॉलिश लगी थी। देखने में बहुत अजीब लग रही थी। उसकी शक्ल बुरी नहीं थी, लेकिन उसका हुलिया ऐसा था कि दिल नहीं चाह रहा था कि दोबारा देखा जाए। मैंने थके हुए लहजे में कहा, क्या बात है? तो वो नरमी से बोली, आपकी चाय लेकर आई हूं। लेकिन मुझे उस वक्त चाय की खुशबू से भी नफरत हो रही थी। मेरे कमरे में जगह जगह फूल बिखरे हुए थे, मेरे बिस्तर पर गुलाब की पत्तियां पड़ी थीं। कमरे में खुशबू और रोशनियों का इम्तजाज था। चारों तरफ मुख्तलिफ तोहफे पड़े थे, लेकिन इन सब चीज़ों से मुझे वहशत हो रही थी, क्योंकि आज मेरी ज़िंदगी की वो सुबह थी जिसे लोग खुशियों भरी सुबह कहते हैं, लेकिन मेरे लिए ये एक कैद की पहली सुबह थी। आज सुबह मेरी शादी की अगली सुबह थी, और मैं अंदर से टूटा हुआ था। मेरा दिल बेचैन था, मेरी नींद अधूरी थी और मेरी खुशी कहीं खो चुकी थी, क्योंकि ये शादी मेरी मर्जी के खिलाफ हुई थी। मेरे माँ बाप ने मुझे फ़ोन करके कहा था कि तुम्हारे अब्बा बहुत ज़्यादा बीमार हैं, हालत नाजुक है, जल्दी आ जाओ। मैं शहर में नौकरी करता था, अच्छा कमा लेता था, अपनी मर्जी की ज़िंदगी गुजार रहा था। मैं हर हफ्ते घर पैसे भेजता था, कभी किसी शिकायत का मौका नहीं दिया। लेकिन जब उन्होंने कहा कि तुम्हारे अब्बा की तबीयत बहुत खराब है, तो मैं सब काम छोड़कर फौरी गांव आ गया। मुझे क्या पता था कि ये सब एक चाल थी। जब मैं गांव पहुंचा तो मालूम हुआ शादी तय हो चुकी है और 2 दिन बाद निकाह है। मैं हैरान रह गया। मैंने कहा, मुझे वक्त दिया जाए सोचने के लिए। लेकिन मेरे माँ बाप ने कहा, हम गांव के लोग हैं, हमने तुम्हारे बचपन में जुबान दे रखी है। इस लड़की के बाप को हमने वादा किया था, और अब वो वादा पूरा करना है। उन्होंने कहा कि वो शख्स मरने वाला है, अगर हमने वादा ना निभाया तो पूरे गांव में हमारी बेइज्जती होगी। लेकिन मुझे तो वो शख्स इतना खुश और तंदुरुस्त लगा कि निकाह वाले दिन भंगड़े डाल रहा था, हर तस्वीर में सबसे आगे था। किसी बीमार शख्स की तरह तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा था। मुझे तब समझ आया कि मेरे माँ बाप ने एक बहाना बनाया ताकि मुझे शहर से बुला सकें और ज़बरदस्ती मेरी शादी कर सकें। मेरे सामने कहा गया कि वो लड़की बड़ी हुनरमंद है, बहुत सलीका शार है, बहुत काम जानती है। लेकिन मैं सोचता था कि शायद ये लोग खाने पकाने को हुनर कहते हैं। मेरे लिए हुनर का मतलब कुछ और होता है। मैं उस वक्त बस चुप रहा। निकाह हुआ, रुखसती हुई, और अब आज की सुबह मेरी जिंदगी का वो लम्हा था जब मुझे एहसास हो रहा था कि मैं जीते जी कैद हो चुका हूँ। मैंने चाय लेने से इनकार किया और उससे कहा कि बाहर जाकर सबसे कहो शोर कम करें, मैंने सोना है। इतने में मेरी माँ कमरे में आ गई, गुस्से से बोली, शादी वाला घर है, खुशी का मौका है, शोर तो होगा। तो दूल्हा है तू और ये तेरी बीवी है, तुझे उठना है, मेहमानों से मिलना है, आज वलीमा भी है। मैं जानता था कि इस घर में मुझे सुकून नहीं मिलने वाला। वलीमा भी जैसे तैसे गुजर गया, मेहमान एक एक करके जाने लगे और मैं दिल ही दिल में अपना सामान समेटने लगा। मैंने बहाना बनाया कि शहर में बहुत ज़रूरी काम है, अगर वक्त पर ना गया तो मेरी नौकरी चली जाएगी, और नौकरी चली गई तो सब कुछ खत्म हो जाएगा।
میرے माँ बाप ने मेरी बात सुनकर नाक चढ़ाई। फौरन कहा, नौकरी जाती है तो जाने दो, अब तो तेरी शादी हो गई है, अब तुझे नौकरी की जरूरत नहीं। हम जिम्मेदार लोग हैं, हमारी जमीनें हमारी शान है और हमें किसी नौकरी को करने की जरूरत नहीं। तो भी अब हमारे साथ जमीनों पर काम करेगा और यही जिंदगी गुजारेगा। उन्होंने जैसे फैसला सुना दिया, लेकिन मैंने दिल पर जबर करके कहा, बाबा आपको पता तो है, ना मुझे जमीनों का कोई काम आता है, ना कभी सीखा, ना सीखने का इरादा है। मैं एक पढ़ा लिखा इंसान हूँ। मैंने बहुत मेहनत से तालीम हासिल की है। मैंने दिन रात एक किए हैं और अब मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ। अगर अब मैं वापस ना गया तो मेरी सालों की मेहनत बर्बाद हो जाएगी। मेरी नौकरी खतरे में पड़ जाएगी। मैं गांव में क्या करूंगा? क्या भैंसों को कंप्यूटर सिखाऊंगा या ट्रैक्टर चलाते हुए कोडिंग करूंगा? इस बात पर मेरे बाबा जोर जोर से हंसने लगे, जैसे मैंने कोई लतीफा सुना दिया हो। फिर उन्होंने संभल कर कहा, अच्छा 1 महीना गुजार के चले जाना, अभी तो तेरी शादी हुई है, मेहमान आ जा रहे हैं, वलीमे का खाना देना है, रिश्तेदारों से मुलाकातें करनी है। लेकिन मैंने सख्ती से कहा, नहीं, मुझे सिर्फ 1 हफ्ता चाहिए, इससे ज्यादा मैं नहीं रुक सकता। मेरी मुलाजमत को वक्त पर ज्वाइन करना है। उन्होंने थोड़े तजबजब के बाद कहा, अच्छा ठीक है, फिर 1 हफ्ते बाद चले जाना। अब ये 1 हफ्ता मेरे लिए कैद जैसा था, जैसे किसी को सजा सुना दी गई हो, जैसे किसी को गिन कर दिन गुजारने हो और हर दिन सुइयों की चुभन की तरह गुजरे। अगली रात जब मैं थका हारा कमरे में आया तो मेरे कमरे का माहौल बिल्कुल बदला हुआ था। बेड पर फूल बिखरे थे, रोशनी धीमी थी और वो दुल्हन बनी बैठी थी, सुर्ख लिबास में लिपटी हुई, बालों में गजरा लगाए, चूड़ियों की खनक लिए, नजरें झुकाए, जैसे किसी फिल्मी सीन में बैठी हो। क्योंकि पहली रात मैंने उससे बात नहीं की थी, न ही घूंघट उठाया था, न ही मुंह दिखाई दी थी। शायद उसने ये सब शिकायत मेरी माँ से कर दी थी, इसलिए आज फिर से उसे दुल्हन की तरह तैयार किया गया था। मैंने सर्द लहजे में कहा, अच्छा मुंह दिखाई तक का तोहफा दे देता हूँ, वो कंगन जो मेरी माँ ने मुझे दिए थे कि सफिया को पहनाते हुए देना। ये वही लड़की थी, सफिया, जिसका नाम सुनकर मुझे झुरझुरी आती थी। सफिया, ऐसा लगता था जैसे किसी बड़ी उम्र की औरत का नाम हो या जैसे किसी पुरानी किताब का भूला हुआ किरदार। खैर मैंने बिना कुछ कहे कंगन उसके हाथ में रख दिए, घूंघट फिर भी ना उठाया और बस कह दिया, सो जाओ, मुझे नींद आ रही है, मैं बहुत थका हुआ हूँ। और फिर पूरा हफ्ता यूं ही गुजरा। उसकी मौजूदगी मेरे लिए बोझ थी, उसका अंदाज, उसका उठना बैठना, उसकी बात करने का तरीका, उसका हर अमल जाहिलों जैसा लगता था। मुझे गुस्सा आता था, उसकी सूरत पर भी, उसकी आवाज पर भी, उसकी हंसी पर भी। मुझे समझ नहीं आती थी कि ऐसे हुलिये और ऐसे अंदाज वाली औरत के साथ मैं अपनी पूरी जिंदगी कैसे गुजारूंगा। मैं बस दिन गिन रहा था और जैसे ही 1 हफ्ता मुकम्मल हुआ, मैंने अपना सामान उठाया और वापस शहर रवाना हो गया। शहर की फिजा में जैसे मेरी जान बसती थी, मेरे दिल को वही राहत देता था, शहर की रोशनी, काम का माहौल और सबसे बढ़कर रूबी, एक लड़की जो मेरे ऑफिस में मेरे साथ काम करती थी। वो पहले दिन से मुझे अच्छी लगती थी। वो पढ़ी लिखी थी, खूबसूरत थी, बोलने का अंदाज मुहज्जब था, चलने का अंदाज पुरएतमाद था और दिल में एक ख्याल था कि कभी उससे दोस्ती करूंगा और फिर ये दोस्ती मोहब्बत में बदलेगी, फिर मैं अपने जज्बात का इजहार करूंगा और एक दिन उसे शादी की पेशकश करूंगा। लेकिन गांव जाकर मेरे माँ बाप ने मेरी सारी जिंदगी का प्लान बर्बाद कर दिया। लेकिन 2 दिन बाद मुझे ख्याल आया, मैं मर्द हूँ, मुआशरे में मर्द को 4 शादियों की इजाजत है, मजहबी तौर पर भी, कानूनी तौर पर भी। और हम मर्द तो इस इजाजत को अपना हक समझते हैं और इस हक का फायदा भी उठाते हैं। तो मैंने सोचा रूबी से शादी करने में क्या हर्ज है। सफिया तो गांव में है, वहां रहेगी, यहाँ उसे कौन जानेगा, कौन पूछेगा। ना रूबी को कुछ पता चलेगा, ना दफ्तर के किसी शख्स को मेरी शादी का इल्म होगा। आखिर कौन सा निकाह नामा मेरे माथे पर चिपका हुआ है। उस वक्त मेरे दिमाग में एक मुकम्मल प्लान बन चुका था कि पहले रूबी से दोस्ती बढ़ाऊंगा, फिर उसे मुतासिर करूंगा, फिर उससे मोहब्बत का इजहार करूंगा। जैसे ही वो तैयार हो जाएगी, मैं उससे शादी कर लूंगा और सब कुछ वैसा ही होगा जैसे मैं चाहता हूं। और हुआ भी ऐसा ही।
کیونکہ میں خوبصورت تھا، میری عمر بھی زیادہ نہیں تھی، نوکری بھی اچھی تھی، فلیٹ بھی تھا، زندگی میں ہر آسائش موجود تھی۔ روبی نے فوراً ہاں کر دی اور اس کے چہرے پر خوشی صاف نظر آ رہی تھی، جیسے اس نے اپنی دنیا پالی ہو، کیونکہ وہ یہی سمجھتی تھی کہ میں ایک اکیلا لڑکا ہوں، شہر میں رہنے والا، عزت دار نوکری کرنے والا، اور اب اس کا ہونے والا شوہر۔ میں نے اپنے گھر والوں سے صاف جھوٹ بولا۔ میں نے کہا 2 مہینے بعد آ جاؤں گا اور صفیہ کو بھی اپنے ساتھ شہر لے آؤں گا۔ میں نے یہ جھوٹ اس لیے بولا کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ اگر میں انکار کروں گا تو وہ فون پہ رونا پیٹنا شروع کر دیں گے، مجھے برا بھلا کہیں گے، مجھے جذباتی بلیک میل کریں گے اور میں دوبارہ اس جال میں پھنس جاؤں گا۔ اس لیے میں نے کہا کہ تھوڑا وقت دو، میں آؤں گا اور اسے ساتھ لے آؤں گا۔ لیکن حقیقت یہ تھی کہ میں شہر میں روبی کے ساتھ شادی کی تیاریوں میں لگا ہوا تھا، جو کہ آخری مرحلے میں تھی۔ بس 2 ہفتے باقی تھے، شادی کی تمام تیاری مکمل ہو چکی تھی، کارڈ بھی تقسیم ہو چکے تھے، فلیٹ بھی نیا لے لیا تھا، اور بس اب دن گن رہا تھا کہ کب وہ دن آئے میری پسند کی لڑکی میرے نام ہو جائے۔ ادھر میرے ماں باپ بار بار فون کرنے لگے، کبھی امی کی کال آتی، کبھی ابو کی آواز سنائی دیتی، دونوں کی زبان پر ایک ہی بات ہوتی: بیٹا کب آ رہے ہو؟ اپنی بیوی کو کب لے آ رہے ہو؟ کب اس کا حق ادا کرو گے؟ کب اسے وہ مقام دو گے جو ایک بیوی کو ملنا چاہیے؟ میں ہر بار کوئی نہ کوئی بہانہ گھڑ لیتا، کبھی کہتا ابھی چھٹی نہیں ملی، کبھی کہتا کمپنی نے نیا پروجیکٹ دے دیا، کبھی کہتا دفتر کی جانب سے ٹریننگ پر جانا ہے، کبھی کہتا حالات بہت سخت ہیں، چھٹی ممکن نہیں۔ اور وہ دونوں ہر بار میرے جھوٹ پر یقین کر لیتے۔ کبھی کبھی مجھے اپنے جھوٹ پر خود بھی افسوس ہوتا، لیکن اگلے لمحے میں روبی کے بارے میں سوچنے لگتا تو دل بہل جاتا۔ جب میری اور روبی کی شادی ہوگی، وہ میرے فلیٹ میں آ گئی، تب بھی میں نے گھر والوں کو سچ نہ بتایا۔ میں ان سے جھوٹ بولتا رہا کہ ابھی وقت نہیں آیا۔ وہیں گاؤں میں صفیہ بیٹھی تھی، جس سے میں نے نکاح تو کیا تھا، مگر اس سے دل کبھی نہ لگایا۔ ایک دن ابو کا فون آیا اور اس بار ان کی آواز میں سختی تھی۔ انہوں نے کہا: تم نے کیا تماشا بنا رکھا ہے؟ تم نے ہمیں اندھیرے میں رکھا ہوا ہے۔ ہمیں تو تمہارے شہر والے گھر کا ایڈریس بھی معلوم نہیں ہے۔ اب ہمیں ایڈریس بھیجو، ہم خود آ رہے ہیں، اپنی بہو کو لے کر جا رہے ہیں، ہم سے اب اور برداشت نہیں ہوتا۔ میں نے اس وقت ایک دم تپ کر کہا: نہ ایڈریس بھیجوں گا، نہ آپ لوگوں کو آنے کی اجازت دوں گا، اور نہ ہی صفیہ کو ساتھ لے کر جانے والا ہوں۔ آپ لوگوں نے میرے ساتھ بہت بڑا دھوکا کیا ہے۔ آپ نے میرے اعتماد کو توڑا، آپ نے میری مرضی کے بغیر میری شادی کروائی۔ میں اس لڑکی کو اپنی بیوی ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں۔ میں نے اسے کبھی ہاتھ بھی نہیں لگایا۔ اگر آپ اصرار کرتے ہیں تو میں ابھی اسی وقت طلاق کے کاغذ بھیج دیتا ہوں۔ اس پر ماں باپ کے رنگ اڑ گئے، امی گھبرا گئیں، ابو کی سانس جیسے رک گئی۔ فوراً بولے: نہیں بیٹا، ایسا غضب نہ کرنا، جو ہوا سو ہوا، تمہارا جب دل کرے تب آ جانا، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے۔ لیکن اس وقت میں اندر سے اتنا بھر چکا تھا کہ میں نے کہا: آپ کو بہو چاہیے تھی، آپ نے رکھ لی، اب اس کے ساتھ رہیں، مجھے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ میری زندگی میں میری پسند کی عورت ہے، جس کے ساتھ میں خوش ہوں، جس کے ساتھ میں اپنا ہر دن ہنسی خوشی گزارنا چاہتا ہوں۔ ابو خاموش ہو گئے۔ مجھے لگا وہ مجھے خوب ڈانٹیں گے جیسے پہلے کرتے تھے، مجھے سمجھائیں گے یا کوئی لمبا چوڑا لیکچر دیں گے، لیکن وہ کچھ نہ بولے۔ ان کی خاموشی میرے لیے سب سے زیادہ چبھنے والی بات تھی۔ میں نے بات آگے بڑھاتے ہوئے کہا: ایسی جاہل سی لڑکی سے آپ نے میری شادی کرا دی ہے، جسے زندگی کے بارے میں کچھ پتا نہیں، نہ بات کرنے کا سلیقہ، نہ انداز، نہ رہن سہن کا طریقہ۔ میں اس سے کیا بات کرتا کہ صفیہ، مکھن کتنی دیر میں بنتا ہے، یا یہ پوچھتا کہ دیسی گھی کی خوشبو کیسی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اسے کچھ آتا بھی نہیں ہوگا، اور وہ ان پڑھ سی لڑکی تھی اور میں اسے دیکھ کر کوفت محسوس کرتا تھا۔ لیکن ابو پھر بھی کچھ نہ بولے۔ فون بند ہو گیا اور میرا دل مزید ہلکا ہو گیا۔ اب میں روبی کے ساتھ ہنسی خوشی رہنے لگا تھا۔ میری پسند کی عورت میری بیوی بن چکی تھی۔ وہ بالکل ویسی تھی جیسی میں چاہتا تھا، ماڈرن لباس پہنتی تھی، انگلش بولتی تھی، خوبصورت تھی، میرے ساتھ ایک ہی کمپنی میں کام کرتی تھی، اس لیے ہم ایک دوسرے کو اچھی طرح جانتے تھے۔ شادی کے اگلے دن ہی اس نے فرمائش کر دی کہ میں ہنی مون پر جانا چاہتی ہوں۔
سارا خرچہ آپ نے اٹھانا ہے؟ میں نے تھوڑا ہنس کر کہا، دیکھو خرچہ تو اٹھانا ہے لیکن میرے پاس اس وقت پورے پیسے نہیں ہیں۔ ایک کام کرتے ہیں، 50,000 میں دیتا ہوں، 50,000 تم دے دو۔ مجھے لگا پڑھی لکھی شہر کی لڑکی ہے تو یقیناً اس اصول پر عمل کرے گی کہ میاں بیوی مل کر گھر چلاتے ہیں، مل کر کماتے ہیں اور مل کر خرچ اٹھاتے ہیں۔ کیونکہ ہم دونوں کی تنخواہیں اچھی تھی، ہم دونوں ایک ہی جگہ کام کرتے تھے، بلکہ اسی کے کہنے پر میں نے مہنگا فلیٹ بھی لے لیا تھا تاکہ ایک بہتر زندگی گزار سکے۔ لیکن وہ تو الٹا ناراض ہو گئی، کہنے لگی تم میرے شوہر ہو اور سارے خرچے تمہیں اٹھانے ہیں، جینٹل مین ہمیشہ خرچ کرتا ہے، تم جینٹل مین ہو۔ میں نے دل میں کہا، اگر یہ جینٹل مین ہونا ہے تو ہر مرد کا دیوالیہ نکل جائے گا۔ خیر میرے پاس کچھ جمع پونجی تھی، اس میں سے کھینچ تان کر ہنی مون کا بندوبست کیا۔ ہنی مون تو کسی نہ کسی طرح ہو گیا، لیکن اس کے بعد میرے حالات خراب ہونے لگے۔ ہر روز وہ کسی نہ کسی مہنگے ہوٹل میں کھانے کی فرمائش کرتی، ہر بار بل مجھے دینا پڑتا۔ وہ کہتی اصلی مرد وہ ہوتا ہے جو عورت کا ہر خرچ اٹھائے، اور تم تو ویسے بھی مجھ سے محبت کرتے ہو۔ اب میری تنخواہ جتنی آتی تھی اتنی ختم ہو جاتی، بعض اوقات تو اس سے پہلے ہی جیب خالی ہو جاتی۔ میں نے دوستوں سے ادھار مانگنا شروع کر دیا، جو میرے لیے بہت شرمندگی کی بات تھی۔ وہ لڑکی مجھے بہت مہنگی پڑ رہی تھی، لیکن سچ یہ بھی تھا کہ میں اس کے ساتھ خوش تھا، کیونکہ وہ وہی تھی جیسی میں ہمیشہ سے چاہتا تھا، ایک ماڈرن، اسٹائلش، پڑھی لکھی اور پر اعتماد لڑکی جو میرے ساتھ کھڑی ہو۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ وہ گھر کا کوئی کام ہی نہیں کرتی تھی، گھر کے تمام کاموں کے لیے نوکرانی رکھی ہوئی تھی جو 25,000 روپے لیتی تھی۔ میں حیران ہوتا تھا کہ یہ وہ رقم تھی جو پہلے لوگ ایک مہینے میں کما نہیں پاتے تھے اور ہم صرف گھر کی صفائی کے لیے دے رہے تھے۔ ایک دن میں تھکا ہارا گھر آیا، میں نے روبی سے کہا ذرا میرے جوتے پکڑا دو۔ وہ بیزارگی سے کہنے لگی کیا پکڑا دوں؟ میں نے نرمی سے کہا وہ جو سامنے میرے جوتے پڑے ہیں ذرا دے دو، مجھے باہر جانا ہے۔ اس نے کہا خود لے لو، میں تمہارے جوتے کیوں پکڑاؤں؟ میں نے کہا اگر تم مجھے جوتے پکڑا دو گی کون سا آسمان گر جائے گا؟ اس نے سنجیدگی سے کہا نہیں، یہ میری سیلف ریسپیکٹ کے خلاف ہے، میں اپنے شوہر کے جوتے کیوں ہاتھ میں لوں؟ میں نے کہا سیلف ریسپیکٹ کا یہاں کیا تعلق، یہ تو معمولی سی بات ہے۔ اس نے کہا تمہیں نہیں سمجھ آئے گی۔ میں نے خاموشی سے جوتے اٹھائے اور پہنے اور گھر سے نکل گیا، لیکن میرے دل میں کچھ چبھا۔ میں نے سوچا کیا میاں بیوی کے درمیان کوئی سیلف ریسپیکٹ ہوتی ہے؟ کیا اتنے چھوٹے سے کام پر بھی انا اڑے آتی ہے؟ میں دل ہی دل میں افسردہ ہو گیا کہ جس رشتے میں محبت ہونی چاہیے تھی وہاں غرور اور ضد آ گئی تھی۔ میں چپ ہو گیا، مجھے لگا کہ وہ کچھ سمجھے گی، شاید معافی مانگے گی، شاید مجھے گلے لگا کر کہے گی میری بات بری لگی ہو تو معاف کر دینا، لیکن اس نے ایسا کچھ نہ کیا۔ وہ بالکل نارمل تھی، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو، جیسے وہ اپنے ہر عمل پر بالکل درست ہو۔ میری بیوی کی فرمائشیں ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھیں۔ وہ کہتی تھی کہ شوہر کا فرض ہے بیوی کو ہر سہولت دے، اس کا ہر خواب پورا کرے، اس کے نخرے اٹھائے، ہر دن اسے ایسا محسوس ہو کہ وہ ایک پرنسس ہے۔ بات اس کی کسی حد تک درست بھی تھی، لیکن میری حیثیت اس قابل نہیں تھی کہ میں اسے وہ سب دے پاتا جو وہ مانگتی تھی۔ وہ ہر ہفتے پارلر جاتی، مہنگے برانڈڈ کپڑے خریدتی تھی، باہر کھانا پینا جیسے اس کی بنیادی ضرورت ہو، اور میں ہر بار پیسے پورے کرنے کے چکر میں اپنی جیب خالی کرتا جاتا تھا۔ ایک دن میں نے روبی سے بات کی، میں نے بہت نرمی سے کہا ہمیں اب اپنی فیملی کے بارے میں سوچنا چاہیے، ہماری شادی کو 1.5 سال ہو چکا ہے، ہم دونوں نے ہنی مون بھی بنا لیا، خوب گھومے پھرے، زندگی کے حسین لمحات دیکھے، اب وقت ہے کہ ہم ایک نئی زندگی کو خوش آمدید کہیں۔ میری مراد بچوں سے تھی، کیونکہ میں ایک مکمل گھرانہ چاہتا تھا، ایک ایسا رشتہ جو صرف میاں بیوی تک محدود نہ ہو بلکہ ایک بچے کی ہنسی سے مکمل ہو۔ لیکن روبی نے میری بات سن کر فوراً انکار کر دیا۔ اس نے صاف کہا کہ وہ 35 سال کی عمر سے پہلے بچے پیدا نہیں کرے گی، یعنی 7 سال تک اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ میں نے حیرت سے پوچھا کیا تمہیں کوئی مسئلہ ہے؟ تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ تو اس نے صاف لفظوں میں کہا میں اپنی باڈی خراب نہیں کرنا چاہتی، وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی خوبصورتی متاثر ہو،
وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ صبح و شام بچے کے پیچھے بھاگے، اس کے ڈائپر بدلے، اسے فیڈ کرائے اور اپنی نیند خراب کرے۔ اس نے کہا، بچے ہونے کے بعد عورت کی زندگی رک جاتی ہے، لیکن مرد کی وہی رہتی ہے۔ وہ صبح کام پہ جاتا ہے، شام کو آتا ہے اور بس۔ لیکن عورت کی نیند بھی جاتی ہے، سکون بھی جاتا ہے، وقت بھی جاتا ہے اور سارا دن بچے میں ہی لگ جاتا ہے۔ اس نے کہا، میں یہ سب برداشت نہیں کر سکتی۔ مجھے اپنا کیریئر بھی بنانا ہے، مجھے اپنی آزادی بھی عزیز ہے۔ میری سمجھ میں کچھ نہ آیا، میں اس کو کیسے سمجھاؤں کہ بچے صرف ذمہ داری نہیں ہوتے، وہ ایک نعمت ہوتے ہیں، ایک ایسی روشنی ہوتے ہیں جو رشتے کو مزید مضبوط کرتی ہے۔ لیکن روبی کے سامنے میری ہر بات بے وزن ہو جاتی تھی۔ وہ ہر بات میں اپنی آزادی، اپنی مرضی کو ترجیح دیتی تھی۔ اس بات پر ہماری لڑائی بھی ہوئی اور آوازیں بلند ہوئیں، الفاظ کڑوے ہوئے، لیکن وہ اپنی بات پر قائم رہی، میری بات کو کوئی اہمیت نہ دی۔ ادھر معاملات بد سے بدتر ہو رہے تھے، پیسے تیزی سے ختم ہو رہے تھے، اب کرایہ دینا بھی مشکل ہو گیا تھا۔ میں نے ایک دن کہا، اگر سارے خرچے مجھے ہی اٹھانے ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ ہم کسی سستے فلیٹ میں شفٹ ہو جائیں، کیونکہ یہ فلیٹ مہنگا ہے اور میرے اخراجات بہت زیادہ ہو چکے ہیں۔ لیکن روبی نے صاف انکار کر دیا۔ اس نے کہا، وہ کسی ایسی فلیٹ میں نہیں رہے گی جہاں لفٹ نہ ہو، جہاں پانی کا مسئلہ ہو یا جہاں کا ماحول اس کی شان کے مطابق نہ ہو۔ اس نے کہا، اگر تمہیں یہی سب کرنا ہے تو مجھے چھوڑ دو، مجھے طلاق دے دو۔ میں نے حیرت سے اس کی بات سنی، دل میں ایک چبھن سی محسوس ہوئی۔ میں نے کہا، طلاق کی بات کر رہی ہو؟ کیا عورتوں کو طلاق نہیں ہوتی؟ کیا پہلے کبھی کسی عورت کو طلاق نہیں ملی؟ اس نے کہا، اگر تمہیں یہی کرنا ہے تو کر لو، میں اپنی زندگی خود گزار لوں گی۔ اور پھر وہ خاموش ہو گئی۔ میں وہیں بیٹھا رہا، سوچتا رہا کہ میں کہاں آ گیا ہوں، کیسی لڑکی سے شادی کر لی جو صرف اپنی مرضی کا رشتہ سمجھتی ہے، جو صرف اپنے فائدے کو پیار مانتی ہے، جو ساتھ تو چاہتی ہے مگر قربانی نہیں دینا چاہتی۔ پھر میں نے سوچا کہ اب مجھے کیا کرنا ہوگا۔ میں اکیلا اس بوجھ کو زیادہ دیر تک نہیں اٹھا سکتا تھا، مجھے مالی مدد کی ضرورت ہے، اور یہ مالی مدد میرے والدین ہی دے سکتے تھے۔ میرے بابا کے پاس پیسے ہوتے تھے، زمینیں تھیں، کھیتی باڑی سے آمدن آتی تھی۔ میں نے سوچا ان سے کہوں گا کہ کاروبار میں نقصان ہو گیا ہے، تھوڑے دنوں کے لیے پیسے چاہیے، اور صافتی صفیہ کے بارے میں معافی مانگ لوں گا، میں ان کے سامنے ہاتھ جوڑ لوں گا۔ بس یہی سوچ کر میں نے گاؤں کی راہ لی، کیونکہ اب شہر میں رہنا مشکل ہو گیا تھا۔ میں کسی نہ کسی طرح اپنی زندگی کو وہ سہارا دینا چاہتا تھا۔ جب میں گاؤں پہنچا اور اپنے پرانے نیم کچے مکان کی طرف بڑھا تو میرے قدم ایک دم رک گئے، کیونکہ وہاں جہاں کبھی ہمارا پرانا سا مٹی کا گھر تھا، وہاں اب ایک شاندار بنگلہ کھڑا تھا۔ سفید رنگ کی دیواریں، بڑی بڑی کھڑکیاں، گیٹ پہ لگے خوبصورت نقش و نگار اور ایک طرف لگی ہوئی نام کی تختی جس پر میرے والد کا نام لکھا ہوا تھا۔ مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا کہ آخر یہ سب کیا ہو گیا۔ زمین تو بیچنے کی بات کبھی سنی نہیں، اور اگر بیچی بھی تو مجھے بتایا کیوں نہیں گیا۔ میں آگے بڑھا، گاؤں کے بہت سے لوگ جمع تھے۔ ایک لمحے کو دل بیٹھ سا گیا، شاید کوئی حادثہ ہو گیا ہے یا کوئی بری خبر ہوگی، لیکن اندر جا کر دیکھا تو منظر ہی کچھ اور تھا۔ میرے بابا کے گلے میں پھولوں کے ہار تھے، لوگ ان کے ارد گرد کھڑے انہیں مبارکباد دے رہے تھے، وہ سب بہت خوش دکھائی دے رہے تھے۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا کہ آخر یہ خوشی کیسی، کیونکہ میں تو ان کا اکلوتا بیٹا تھا اور میں نے ایسا کوئی کام سر انجام نہیں دیا تھا جس پر سب فخر کرے۔ تھوڑی دیر بعد ایک آدمی کی آواز آئی۔ اس نے کہا، ایسی بہو قسمت والوں کو ملتی ہے، ہمارے گاؤں کی پہلی افسر، وہ بھی ہمارے خاندان کی بہو۔ میں سن کر چونک گیا کہ افسر اور صفیہ، یہ ایک ایسا تعلق ہے۔ میں اندر گیا، میرے والد نے سب مہمانوں کے سامنے میرا احترام رکھا، مجھے کچھ نہیں کہا، گلے لگایا، حال احوال پوچھا اور میرے لیے کھانے پینے کا بھی انتظام کیا۔ میری ماں تو ویسے بھی ماں تھی، اس نے بھی فوراً مجھے معاف کر دیا، پیار سے میرے ماتھے پر ہاتھ پھیرا، لیکن میرے بابا کے چہرے پر ناراضگی صاف لکھی ہوئی تھی۔ وہ خاموش تھے، لیکن ان کی آنکھوں میں مایوسی کی پرچھائی تھی۔ جب سب مہمان چلے گئے اور گھر بار میں صرف ہم رہ گئے تو میں نے آہستہ سے بابا سے پوچھا، بابا آخر یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ یہ بنگلہ کہاں سے آیا اور لوگ صفیہ کو افسر کیوں کہہ رہے تھے؟ بابا نے گہری سانس دی اور کہا، صفیہ اس گاؤں کی
सबसे पहली पढ़ी लिखी लड़की है। उसने बीए मुकम्मल किया था और जब तुम्हारी शादी उससे हुई तब उसने एमए के इम्तहानात दिए हुए थे। तुम्हें तो मालूम ही नहीं कि वो कितनी काबिल थी। शादी के बाद भी वो पढ़ती रही। उसने मुकाबले का इम्तहान दिया और पास हो गई और आज वो एक असिस्टेंट कमिश्नर है। वो शहर में रहती है लेकिन उसने इतने पैसे भेजे कि हमने ये बंगला बनवाया। ये सब उसकी मेहनत का नतीजा है और उसी ने ये तख्ती भी लगवाई है कि लोगों को मालूम हो कि इस बंगले के मालिक तुम्हारे वालिदैन हैं और हमारी बहू एक अफसर है। बाबा ने मुझसे सवाल किया कि तुम तो इतने बड़े शहर में रहते हो, तुम्हें कुछ भी नहीं पता, तुम्हें इसका इल्म ही नहीं हुआ, तुम तो अपनी बीवी को समझने में ही नहीं, तुम्हें तो उसका अंदाजा, उसका लिबास, उसका लहजा सब जाहिल लगता था। लेकिन तुमने कभी पूछा तक नहीं उसकी सोच क्या है, उसके ख्वाब क्या हैं, उसके जज्बे क्या हैं। मैं खामोश हो गया, मेरे पास कोई जवाब नहीं था। मैंने तो वाकई उससे कभी बात ही नहीं की थी। मैं तो बस ज़ाहिरी चीज़ों को देखकर फैसला करता रहा। फिर बाबा ने पूछा, क्यों आए हो यहाँ? अब तो तुम्हारी जिंदगी तुम्हारी मर्जी के मुताबिक गुजर रही है। तुम्हें तो हमसे और इस घर से कोई लेना देना नहीं रहा। मैंने नजरें झुका ली और हल्की आवाज में कहा, बाबा मुझे कुछ पैसों की जरूरत है। मैंने कहा कि कारोबार में नुकसान हो गया है, थोड़ी मदद चाहिए। बाबा तल्ख लहजे में कहने लगे, मेरे पास तो कोई पैसे नहीं, सफिया से मांग लो, वही कमाती है, वही सब संभाल रही है। मैंने शर्मिंदा हो गया, खामोशी से वापस चला आया। लेकिन जब वापस आया तो हालात पहले से भी खराब हो चुके थे। रूबी ने अपने तौर तरीके बदलने की कोई कोशिश नहीं की। उल्टा मुझे खबर मिली कि वो अपना हमल भी ज़ाया करा चुकी है। इस बात पर मेरा दिमाग एकदम सुन्न हो गया। मैं गुस्से में पागल हो गया और उसके साथ मेरी सख्त लड़ाई हुई और इसी गुस्से में मैंने उसे तलाक दे दी। लेकिन हैरत की बात यह थी कि उस पर इस बात का कोई असर नहीं हुआ। वो फौरन मेरे घर से चली गई जैसे उसे कोई फर्क ही ना पड़ा हो। उसके जाने के बाद मेरी जिंदगी वीरान हो गई। मैंने 2 साल तन्हाई में गुजारे, शर्मिंदगी के मारे अपने माँ बाप से भी ना मिल सका। लेकिन फिर एक दिन मैं सख्त बीमार हो गया और जिस्म में ऐसी कमजोरी आ गई कि उठना बैठना भी मुश्किल हो गया। तब मैंने फैसला किया कि गांव जाना चाहिए, शायद वहां थोड़ा सुकून मिले। अभी मुझे गांव आए 1 हफ्ता ही हुआ था कि अचानक सफिया ने अपनी पोस्टिंग करीब करवा ली और अब वो मेरे पास रहने लगी। वही मेरी देखभाल करती थी, मुझे दवाई देती थी, मेरे लिए खाना बनाती थी और मेरी हर ज़रूरत का ख्याल रखती थी। मैंने एक दिन बड़ी शर्मिंदगी से उससे माफ़ी मांगी। उस बड़ी लड़की ने मुझे बिना कुछ कहे माफ़ कर दिया और मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे अंदर कोई भारी बोझ उतर गया हो। हमारी जिंदगी पुरसकून तरीके से गुजर रही थी। हम एक नॉर्मल मियाँ बीवी की तरह रहने लगे। लेकिन मेरे दिल के अंदर एक पछतावा था जो हर रोज मुझे चुभता था कि मैंने किसी को नहीं बताया कि मैंने रूबी से शादी की थी और उसके साथ क्या क्या हुआ। अगर ये बात सफिया को पता चल जाती तो शायद वो मुझे कभी माफ न करती। इसलिए मैंने ये राज अपने सीने में दफन रखा। मेरी तबीयत कुछ संभली तो मैंने वापस अपनी नौकरी संभाल ली। सफिया ने भी अपनी पोस्टिंग शहर में करवा ली थी तो हम दोनों शहर मुंतकिल हो गए। हमारा रहन सहन बेहतर हो चुका था। वो हर रोज अपने काम पर चली जाती। वो अब असिस्टेंट कमिश्नर थी, एक मजबूत और बावकार ओहदे पर फाइज थी। लेकिन इसके बावजूद जब वो घर आती थी तो वो सिर्फ एक बीवी होती थी। मेरे लिए खाना बनाती, मेरी पसंद के खाने तैयार करती, मेरी ज़रूरत का ख्याल रखती, मेरी दवा, मेरे कपड़े, मेरी हर छोटी छोटी चीज़ को वो बगैर बताए संभालती थी। एक दिन मैं दफ्तर जाने के लिए तैयार हो रहा था। जुराबे पहन चुका था लेकिन जूते थोड़े फासले पर रखे हुए थे। मैं झुकने ही वाला था कि अचानक सफिया आई और बड़े आराम से मेरे जूते उठाकर मेरे कदमों के करीब रख दिए। उसका अंदाज ऐसा था जैसे कोई आम सा काम हो, जैसे उसने कोई अजीम कुर्बानी न दी हो, जैसे ये उसके लिए कोई अनोखी या गैर मामूली बात ना हो। मैंने उसे फौरन अपने पास बुलाया, नरमी से कहा, तुमने मेरे जूते क्यों उठा के रखे? वो मुस्कुराकर बोली, आपको जूते चाहिए थे इसलिए मैंने रख दिए। मैंने कहा, क्या तुम्हें अजीब नहीं लगा मेरे जूतों को हाथ लगाना? इतनी सादगी से जवाब दिया कि अजीब क्यों लगेगा, आप मेरे शौहर हैं
آپ کے جوتوں کو ہاتھ لگانا میرے لیے معمولی سی بات ہے، میں نے تو صبح ان کو صاف بھی کیا تھا۔ یہ سن کر میری آنکھیں بھر آئیں۔ یہ آنسو کسی دکھ کے نہیں بلکہ خوشی کے آنسو تھے۔ ایک مرد اس وقت بہاتا ہے جب اسے احساس ہو کہ جس عورت کو کبھی سمجھا ہی نہیں وہ دراصل کتنی عظیم دل رکھتی ہے۔ میں خاموش ہو گیا اور دل ہی دل میں خود سے شرمندہ ہوا کہ جس عورت کو میں نے سالوں پہلے کمتر سمجھا تھا، اسے اپنے معیار کے قابل نہیں سمجھا، آج وہی عورت میرے سامنے کھڑی تھی اور وہ میری خدمت کر رہی تھی بغیر کسی شکوے کے، بغیر کسی شکایت کے۔ میں نے آہستہ سے کہا، صفیہ، لوگ تمہیں کیا سمجھیں گے؟ تو وہ بڑے سکون سے بولی، لوگ کچھ بھی سمجھیں، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مجھے صرف یہ پتا ہے کہ آپ میرے شوہر ہیں اور میں آپ سے محبت کرتی ہوں۔ یہ الفاظ سنتے ہی میرے اندر کچھ ٹوٹ سا گیا اور وہ جگہ بنا گیا جہاں صرف پچھتاوا تھا۔ میں نے دل میں قسم کھائی کہ اب دنیا کچھ بھی ہو جائے، حالات جیسے بھی ہو جائیں، میں اس عورت کو کبھی دوبارہ تکلیف نہیں دوں گا۔ میں اس کو ہمیشہ خوش رکھوں گا، کیونکہ جو عورت عزت دے کر، محبت دے کر، صبر دے کر شوہر کے جوتوں کو بھی اپنے ہاتھوں سے سنوارے، اس عورت کا مقام بہت اونچا ہوتا ہے، اور میں اب اسے ہمیشہ اس کے مقام کے مطابق عزت دوں گا اور اس کی ہر خواہش پوری کرنے کی کوشش کروں گا۔ ناظرین، ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔